बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दारुल हिकमत अल खालदिया में खुश आमदीद। हम अपनी आज की इस वीडियो में हकायत उस्मानी की हकायत नंबर 10 कीकर का बेटा की शरह करेंगे। मैं हकायत का मतन बयान किए देता हूँ और मलक उस्मान साहब हकायत की शरह फरमाते हुए उसके मुख्तलिफ़ पहलुओं पर रोशनी डालेंगे। जंगल में कीकर का एक बहुत बड़ा दरख्त बड़ी शान से खड़ा था। हर तरह की गर्मी सर्दी बर्दाश्त करता, लेकिन इसकी इस्तकामत में कोई फ़र्क ना आता। एक दिन कीकर के एक बेटे ने अपने बाप से कहा कि हम कितना अरसा पाँव ज़मीन में दबाए यूं ही खड़े रहेंगे। हमें भी चाहिए कि हम दूसरे जानदारों की तरह चलें फिरें। कीकर ने बेटे को जवाब दिया, हमारा रिज़्क ज़मीन और आसमान हमें मुसलसल पहुंचाते रहते हैं। हमें रिज़्क तलाश करने के लिए इधर उधर दौड़ना नहीं पड़ता। और देखो, ये इंसान और मवेशी खुद चल कर हमारे पास आते हैं। परिंदे हमारे ऊपर घोंसले बनाते हैं। हवाओं की ड्यूटी है कि वह हमारे पास आकर झूलें, और बादलों को हुक्म है कि वो हमारे ऊपर बरसें। ये सब हमारी इस्तकामत की वजह से है, और ये इस्तकामत हमें बहुत अज़ीज़ है। इशारा, इस्तकामत एक दिन ज़रूर नतीजा खेज साबित होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि भी आपने मतन समात फरमाया, आज की हमारी हिकायत का नाम कीकर का बेटा है, और इसका जो मेजर थीम है वो इस्तिकामत है। इस्तिकामत से हमारी मुराद इंसान की अपने सारे जो उसके वस्फ़ हैं उसके अंदर इस्तिकामत है। यानी इंसानी शख्सियत के जो औसाफ हैं, हर वस्फ़ के अंदर वो कैसे इस्तिकामत दिखाता है। यानी एक बड़े मफ़हूम में हम इस्तिकामत को जो है बयान करना चाहते हैं। तो हिकायत का मतन तो इस तरह, जैसे कि एक कीकर का जो बड़ा कीकर है वो अपने बेटे को कहता है, उसका बेटा ख्वाहिश करता है कि हम भी बाकी जानवरों की तरह या जानदारों की तरह घूमें फिरें, हम क्यों जंगल में एक ही जगह खड़े हैं। तो वो जो बड़ा कीकर है वो उससे कहता है कि नहीं, देखो, हमें जो है ना ज़मीन और आसमान से बदस्तूर रिज़्क मिल रहा है, और हमारी ग्रोथ भी हो रही है। बारिशें हमारे ऊपर बरसती हैं, ज़मीन हमें खुराक मुहैया करती है, सूरज चमकता है, हमारे पास जानवर आके साए में ठहरते हैं, परिंदे हमें घोंसले बनाते हैं, वगैरह वगैरह। तो उसे पता है हमारे पास तो तमाम वसाइल हैं, और इसके बावजूद हमें क्या ज़रूरत पड़ी है कि हम फिर जो है ना किसी नई सरगर्मी में निकल पड़ें। तो इसमें कुछ चीज़ें नोट करने वाली हैं। नंबर एक तो यह है कि जो दरख्त है वो वर्टिकल ग्रोथ में होता है। उसकी जो रूट्स हैं वो ज़मीन में सख्त हो रही होती हैं, गहरी हो रही होती हैं, और वो वर्टिकल ग्रोथ में होता है। यानी अगर कोई इंसान जब वर्टिकल ग्रोथ कर रहा है तो उसको फिर जो हॉरिज़ॉन्टल उसकी ग्रोथ अगर ज़्यादा ना भी हो, अगर उसकी तमाम ज़रूरियात पूरी हो रही हैं, तो वो उसके लिए जो है ना ये मामला काफ़ी होता है। तो इंसान जो है बुनियादी तौर पर उसे चाहिए कि वो जो है वो दुनियावी और रूहानी एतबार से अपनी सूरत हाल को असेस करे कि क्या वाकई उसको इन पर्टिकुलर मादी लिहाज से ज़्यादा एक्सपेंड होने की या मुंतशिर होने की ज़रूरत है। अगर तो समझे से ज़रूरत है तो वो उस अपनी असेसमेंट के मुताबिक या किसी मयारी असूलों के तहत अपनी असेसमेंट करके उसके मुताबिक अपनी हॉरिजॉन्टल ग्रोथ करे, वरना वो अपने आप को उस हॉरिजॉन्टल ग्रोथ में, मूवमेंट में फंसा देगा। और ज़िंदगी चूँकि मुख्तसर है, ये जो हमारी दुनिया में ज़िंदगी है, एक ख़ास लिमिटेड पीरियड के लिए है, तो हो सकता है कि गैर ज़रूरी फैलाव जो है वो इंसान को गैर ज़रूरी चीज़ों में उलझा दे, और जो उसके लिए अल्टीमेटली जो है वो नुकसान का बायस हो।
اور پھر انسان کی جو ضروریات ہیں وہ بھی محدود ہیں، یعنی دنیا اور کائنات کا نظام اور دنیا کے ریسورسز تو بے شبہ ہے، لیکن ایک آدمی کی جو انفرادی ضرورت ہے وہ تو لمیٹڈ ہے۔ مولانا روم ایک جگہ فرماتے ہیں، گرب ریزی بہرا در کوزائے چند گنجد قسمت یک روزائے، کہ اگر آپ سمندر کو لوٹے میں ڈالیں تو لوٹے میں کتنا پانی آ جائے گا؟ اتنا ہی آئے گا جتنا ایک دن کے استعمال کے لیے۔ تو بعض اوقات یہی معاملہ انسانی زندگی کا بھی ہے کہ انسان جو ریسورسز اکٹھے کرتا ہے، جو اس کی ضرورت سے زائد ہوتے ہیں وہ تو نیچے گر جاتے ہیں، وہی اس کے استعمال میں آتے ہیں جو اس لوٹے کے اندر آ جاتے ہیں۔ تو اس لیے انسان کو اپنی جو مادی پھیلاؤ ہے اس کی اسیسمنٹ کرنی جو ہے بہت ضروری ہے۔ اس کو ہم قرآن پاک سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، جو قرآن پاک میں بنی اسرائیل کا واقعہ ہے۔ تو بنی اسرائیل کو جب وہ ایک وسیع میدان میں ٹھہرے ہوئے تھے اور ان کو وہاں پہ من و سلوہ مل رہا تھا جو ایک قسم کی خوراک ہے، تو قرآن پاک میں کہ اِذ قُلْتُمْ یا موسیٰ لن نصبر علی طعام واحد فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا۔ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم جو ہے وہ اسی ایک خوراک پہ قناعت نہیں کریں گے، صبر نہیں کریں گے، آپ جو ہے وہ اپنے رب سے جو ہے نا دعا کیجئے کہ وہ ہمارے لیے زمین سے اگنے والی چیزیں جیسے ساگ اور ککڑی اور گندم اور دال اور پیاز، یہ چیزیں ہمارے لیے زمین سے اگائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتستبدلون الذی هو ادنی بالذی هو خیر، کہ کیا آپ لوگ ایک اچھی چیز کے بدلے میں ایک اچھی چیز کو ایک بری چیز کے ساتھ بدلنا چاہتے ہو؟ یعنی آپ کو جو من و سلوہ مل رہا ہے یہ ایک اچھی چیز ہے، تو اب آپ دوسری چیزیں مانگ رہے ہو، وہ تو اس سے ادنا ہے، تو آپ اچھی چیز کو ادنا سے بدلنا چاہتے ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، اہبطوا مصر فإن لکم ما سألتم، کہ اچھا تم پھر شہر میں نکل جاؤ، کسی شہر میں نکل جاؤ، مصر میں نکل جاؤ، وہاں پہ جو تم خواہش کرے تمہیں مل جائے گی۔ اور پھر آخر میں فرمایا وباءوا بغضب من اللہ، وہ پھر اللہ کے غضب کا شکار ہو گئے۔ یعنی انہوں نے وہ جو آسان معاملہ تھا جس سے ان کی ضروریات پوری ہو رہی تھیں، اس کے بدلے میں خواہش کی کہ ہمیں اور چیزیں چاہیے، ہمیں دال چاہیے، پیاز چاہیے، گندم چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا پھر تم اس طرح کرو کہ تم اس میدان میں جو ٹھہرے ہو تم اب کسی شہر میں داخل ہو جاؤ، یعنی اگر تم مزید چیزیں حاصل کرنا چاہتے ہو جو کہ تمہارے لیے بہتر بھی نہیں ہے، ان پرٹیکولر تمہاری ورٹیکل گروتھ کے لیے بہتر نہیں ہے، تو اب تم پھر شہر میں جا کے شہری سرگرمیوں میں داخل ہو جاؤ۔ یعنی شہر سے مراد یہ نہیں ہے کہ شہری زندگی کو کنڈم نہیں کیا جا رہا، مطلب یعنی شہر کی سویلائزیشن تہذیب یا اس چیز کو نہیں، بلکہ یہ ہے کہ یعنی اب تم لوگ جو ہے وہ زندگی کی غیر ضروری سرگرمیوں کا شکار ہو جاؤ گے۔ تم الٹیمیٹلی وہ دال پیاز تو حاصل کر لو گے، لیکن وہ جو تمہاری ایکسپینشن ہے اور جو انتشار ہے، منتشر ہونا ہے، اور تمہاری زندگی جو ہے وہ ان چیزوں میں کھو کر رہ جائے گی، اور پھر کیا ہو گیا کہ وہ اللہ کے غضب کا شکار ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ اس طرح ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ اس زندگی میں اپنی جو انسان کی انفرادی زندگی ہے اس میں ایک محدود ٹائم کے لیے آیا، اب اس کے سامنے وسیع دنیا ہے، بیشتر امکانات ہیں، تو انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی صورتحال کو اسیس کرے کہ اس کو یہ زندگی گزارنے کے لیے کون سی چیز کتنے مقدار میں چاہیے، اور اس میں پھر استقامت دکھائے۔ علم کے معاملے میں دیکھے کہ علم جو ہے وہ خالص علم کیا ہے جو اس کو جو ہے دنیاوی فائدہ دیتا ہے، پھر اس کو روحانی فائدہ دیتا ہے۔ اسی طرح کتنے اس کو مادی ریسورسز چاہیے جو اس کی علمی اور روحانی اور اس جسمانی زندگی کے لیے کافی ہیں، اور ان چیزوں میں پھر انسان استقامت دکھائے۔ اگر وہ اس طرح کی ایکسپیکٹیشن کا شکار ہو جائے
کہ دنیا میں بے شمار چمک ہے، رنگینی ہے اور بے شمار اس کی چیزیں ہیں اور میں ہر چیز حاصل کروں، تو پھر وہ ان چیزوں میں اس معاملات کے بھنور میں پھنس جاتا ہے۔ مولانا ایک جگہ فرماتے ہیں کہ من کے باشم چرخ با صد کاروبار، کہتے ہیں کہ میں کیا چیز ہوں، آسمان کو تو سینکڑوں کام ہیں، یعنی یہ کائنات تو بہت وسیع ہے۔ اگر ہم اپنے آپ کو ایک خاص پیٹرن میں اور ڈال کے اور ایک جو ہے متوازن طریقے سے اپنے آپ کو قائم نہیں کرتے، تو پھر ہمارا جو اس زندگی کا ٹائم ہے اور ہماری زندگی ہے اس کے ضائع ہونے کا امکان ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں اس زندگی کے جو اور ہماری شخصیت کے جو مختلف پہلو ہیں اور اس زندگی کے جو مختلف معاملات ہیں ان کو اسیس کرنے کا اور اتنا استعمال کرنے کا جتنا یہ ہمارے لیے ضروری ہیں، اور پھر اس کو پہ جو ہے وہ استقامت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔